اے زہرا ستارہ تجھے اللہ نے بھیجا ہی تھا علی کی دہلیز پہ تو سیدھا اتر جاتا، جب طواف کرنے کا کیا مقصد ہے مجھے نہیں معلوم، جملے کا استقبال کیسے کریں گے؟ عجب نہیں زہرا ستارہ کہے اگر میں سیدھا علی کی دہلیز پہ آ کے گر جاتا تو دنیا والے کہتے ٹوٹ کے گر گیا تھا، میں نے طواف کر کے بتا دیا ٹوٹ کے نہیں گرا، اللہ کا بھیجا ہوا تھا۔ دنیا والوں کو بتلا دیا میں ٹوٹ کے نہیں گرا، اللہ کا بھیجا ہوا تھا، اللہ کا حکم سے آیا۔ یہ زہرا ستارہ آیا۔